إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله وقال تعالى ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أكل طيبا وعمل في سنة وأمن الناس بوائقهم دخل الجنة إلى آخر أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم محترم بزرگو بھائیو دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان اور اس کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں قیمتی زندگی نصیب فرمائی ہے. زندگی کا ملنا اور پھر صحت کے ساتھ ملنا اور چیزوں کو استعمال کرنے کی طاقت بھی حاصل ہو اور آدمی کسی کا محتاج بھی نہ ہو, اس صورتحال کے ساتھ کسی کو زندگی ملی ہے وہ بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑا تحفہ ہے. اور اس کی قدر دانی یہ ہے کہ اس کو اس دینے والے رب کی مرضی کے مطابق گزاری جائے, یہ اس کی قدر دانی ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کن باتوں میں ہے کن باتوں میں نہیں ہے وہ ساری ڈیٹیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پوری شریعت عطا فرمائی ہے. اس میں اللہ کی مرضیات کو بتایا گیا ہے, اللہ کے نامرضیات کی طرف اشارہ اور صراحت بھی کی گئی ہے. وہ ساری باتوں کو ذہن میں رکھ کر کوئی بندہ زندگی گزارتا ہے تو وہ صحیح معنوں میں اپنی زندگی کی قدر کرنے والا ہے اور اس تحفے کو نعمت سمجھ کے اپنے منعم کی شکر گزاری کرنے والا ہے. تو کچھ ایسی باتیں ہیں جس کو کرنے پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت بڑی بشارت سے نوازا ہے. ایک حدیث شریف میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس بندے نے پاکیزہ رزق کھایا, سنت پر عمل کیا اور اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی, اپنی ذات سے لوگوں کو محفوظ رکھا, یہ تین کام کر لیے وہ بندہ جنت میں داخل ہو جائے گا. من اکل طیبا وعمل فی سنۃ امن الناس بوائقہ دخل الجنہ. ترمذی شریف کی یہ روایت ہے اور مشکات شریف میں بھی لکھی ہوئی ہے. میرے بھائیو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین اعمال کی طرف امت کی ہدایت کی ہے, رہبری کی ہے اور اس کے بعد اس کا نتیجہ اور اس کا رزلٹ بیان کیا ہے کہ یہ کرنے والے کہاں جائیں گے. تو نبی علیہ السلام نے اس کی وضاحت کر دی کہ بندہ جنت میں داخل ہو جائے. پہلی بات یہ ہے کہ جس نے پاکیزہ رزق کھایا, پاکیزہ رزق اس وقت بنتا ہے جب بندہ اپنے ہاتھ سے کمائی کرتا ہے, اپنی محنت سے اپنا خون پسینہ ایک کر کے جب کسی چیز کو حاصل کرتا ہے تو اس کو پاکیزہ ہونے کا لیول دیا جاتا ہے کہ یہ پاکیزہ رزق کہلاتا ہے. اور سب سے بہترین کھانا اسی کو کہا گیا ہے کہ جو بندہ اپنی محنت سے کماتا ہے. بخاری شریف میں روایت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ اتنا پاکیزہ اور اتنا بہتر رزق کسی نے نہیں کھایا اس کے مقابلے میں کہ جو بندہ اپنے ہاتھ سے کما کے کھاتا ہے. یعنی اپنے ہاتھ کی کمائی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین رزق فرمایا اور اس کے ساتھ حضرت داؤد علیہ السلام کی زندگی کو بھی اسی روایت میں بیان کیا ہے. وَإِنَّ نَبِيَّ اللَّهِ دَاؤُدَ عَلَيْهِ السَّلَامَ عَمِلَ بِيَدَيْهِ
کہ اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام بھی اپنے ہاتھوں سے کما کے اپنا رزق چلاتے تھے. داؤد علیہ السلام کو اللہ نے سلطنت دی تھی, حکومت دی تھی, تو ضرورت نہیں تھی اس بات کی. اور ان کا زندگی کا گزران اس سے پہلے ایسے چلتا تھا کہ بیت المال سے ان کی تنخواہ طے ہوئی تھی, ان کو سیلری ملتی تھی, چونکہ وہ مسلمانوں کی ذمہ داری اٹھا کر مسئلوں کو سولو کرتے تھے, رہبری کرتے تھے, دین پہنچاتے تھے. یہ 24 گھنٹے کا ان کا معمول تھا. رزق کمانے کے لیے, دھندے کاروبار کے لیے ان کے پاس کوئی وقت نہیں تھا, تو ان کا بیت المال سے ان کا وظیفہ اور ان کی تنخواہ جاری کی گئی تھی, سیلری ملتی تھی. اور یہ چلتا آ رہا ہے پہلے سے کہ حاکم جو ہو, قاضی ہو, وہ تنخواہ لے گا اور امت کی رہبری کے کام کرتے رہے گا. حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے جو کمانا شروع کیا اس کے پیچھے ایک واقعہ ہے. حضرت داؤد علیہ السلام اپنی زندگی کو پرکھنے کے لیے اپنے کپڑوں کو, لباس کو بدل کر کے دوسروں کے پاس جا کر پوچھتے تھے کہ تمہارے درمیان یہ داؤد ہے, یہ حاکم بنے ہوئے ہیں, ان کے متعلق تمہارا کیا نظریہ ہے, تمہارا کیا خیال ہے کہ وہ بندہ کیسا ہے, کیسا کام کر رہا ہے. تو جو نہیں پہچانتے تھے لیکن جانتے تھے کہ داؤد علیہ السلام کوئی حاکم ہے اور اس طریقے سے ان کی کاروائی ہے, کام کرتے رہتے, خدمت کرتے رہتے, تو کوئی بتاتا تھا کہ اچھا آدمی ہے, اچھا کام کر رہا ہے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان فرشتے کو انسانی شکل میں ان کے سامنے بھیجا اور داؤد علیہ السلام نے اسی کو پوچھ لیا کہ تم داؤد کو جانتے ہو, بندہ کیسا ہے. تو وہ فرشتہ جو انسانی شکل میں آیا تھا اس نے کہا کہ بڑے نیک اچھے آدمی ہے, نبی ہے, پیغمبر ہے, پورے دین ان کا کام یہی مشغلہ ہے, شریعت سنت کی ہدایت کرتے رہنا. البتہ ایک بات یہ ہے کہ وہ بیت المال سے روزی لیتے ہیں, بیت المال سے ان کو وظیفہ دیا جاتا ہے, بس یہ چیز ان کے اندر دیکھی جاتی, باقی تو 100% کمپلیٹ آدمی. داؤد علیہ السلام کو چوٹ لگی کہ یہ بھی ایک چیز میرے اندر نہیں ہونی چاہیے تھی. داؤد علیہ السلام نے اسی وقت اللہ کے یہاں دعا کر دی کہ اللہ مجھے کوئی ایسا ہنر دے دے, ایسی کوئی مہارت اور ایسی کوئی چیز سکھا دے کہ جس کی بنیاد پر میں پرسنل محنت کر کے اپنا رزق حاصل کر سکوں. اللہ تعالیٰ نے ان کو ہنر دیا, زرہ بنانے کا ہنر دے دیا, کہ وہ زرہ بناتے تھے لوہے کی اور بیچتے تھے. اور قرآن میں اس کا تذکرہ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ, اور ہم نے لوہے کو حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں پہنچا کر نرم کر دیا. جیسے موم بتی ہوتی ہے, اس کا جو مادہ مٹیریل ہوتا ہے اس کو گوا کرا کے توڑ مروڑ کے جیسے کرنا چاہیے ہم کر سکتے ہیں, ایسا لوہا حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں جا کر ہو جاتا تھا. اور داؤد علیہ السلام آسانی سے اس کی زرہ بنا دیتے تھے. شارحین نے لکھا ہے کہ ایک زرہ 4000 درہم میں بیچتے تھے, کسی نے لکھا 6000 میں بیچتے تھے, تو 2000 میں اپنا گزران چلاتے تھے اور باقی 4000 درہم اپنی امت کے مسکین پر خرچ کرتے تھے. یہ داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ سے جو کمانے لگے تھے اس کا پس منظر پہلے یہ بنا تھا. اور اس کے بعد داؤد علیہ السلام ہمیشہ اپنے ہاتھ سے کماتے تھے اور اپنا رزق چلاتے تھے, روزی روٹی کا مسئلہ ان کے اس سے ہی چلتا تھا. یہ مشکاۃ شریف کی شرح مظاہر حق میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے. اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے بھی یہ بات ملتی کہ موسیٰ علیہ السلام نے 8-10 سال تک شعیب علیہ السلام کے یہاں مزدوری کی, بکریوں کو چرایا اور خدمت کرتے رہے, وہاں ان کو اجرت ملتی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے بھی آپ نے فرمایا کہ تمام نبیوں نے بکریاں چرائی ہیں اور اس سے اپنا گزران چلایا ہے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے بھی چلائی بکریاں چرائی ہیں, آپ سارے نبیوں کی بات کر رہے ہیں تو آپ بھی اس میں آ گئے, تو کیا آپ نے بھی بکریاں چرائی ہیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں, میں مکہ والوں کی بکریاں چند قینات کے بدلے چرایا کرتا تھا اور اسی سے میرا گزران چلتا تھا. اس سے بڑھ کر اور زیادہ بڑی محنت کی کمائی اچھی کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ سے کما کے کھائے. رافع بن خدیج رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے ان سے روایت ہے کہ نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ ای الکسب افضل, سب سے بہترین رزق کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا بندہ اپنے ہاتھ سے کما کے کھائے, یہی اس کے لیے سب سے بہترین روزی ہے. اسی لیے کمانا فرض ہے, کمانا فرض بھی ہے, کمانا حرام بھی ہے, کمانا مستحب بھی ہے.
ساری تفصیل مسائل میں لکھا ہوا ہے. بندہ اپنا حق ادا کرنے کے لیے، اپنے گھر والوں کا حق ادا کرنے کے لیے محنت مزدوری کرتا ہے اور اس کو ادا کرنے کے لیے کماتا ہے، تو کمانا اس کے لیے یہ فرض کا درجہ ہے. جتنے فرائض شریعت نے بیان کیے، کلمہ، نماز، روزہ، زکات، حج، یہ بڑے بڑے فرض ہیں. ان فرضوں کو ادا کرنے کے بعد سب سے بڑا فریضہ حلال روزی کا کمانا ہے. اور گھر والوں کے حق ادا کرنے کے لیے، اپنا جسمانی حق ادا کرنے کے لیے کمانا اس کے لیے فرض ہے. جتنے سے اس کا گزران چل جاتا ہے اس سے زیادہ اگر کماتا ہے تو یہ کمانا مستحب ہے، اچھا ہے اس کے لیے، جبکہ نیت اچھی ہو. نیت کے ساتھ اس کا ڈیپینڈ لگا ہوا ہے. بندہ اس لیے زیادہ کماتا ہے کہ مجھے، میں کسی کا محتاج نہ بن جاؤں، مجھے کسی کے سامنے سوال نہ کرنا پڑے، میرے گھر والوں کی عزت آبرو محفوظ رہے، وہ کسی کے سامنے دست سوال تراس نہ کرے. یوں کر کے ساری سیفٹی کے لیے اور اپنے مسکین رشتہ داروں پر خرچ کرنے کے لیے، پڑوسی پر خرچ کرنے کے لیے، ایسی نیت سے بندہ کماتا ہے تو کمانا اس کے لیے یہ مستحب ہوگا. جو ضرورت سے زیادہ کمائے تو بھی اس کو مستحب کہا جائے گا. لیکن اگر کسی کی نیت خراب ہے اپنا شو کرنے کے لیے، اپنی زمین جائیداد پراپرٹی کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنے کے لیے، بڑائی ظاہر کرنے کے لیے کماتا ہے، تو یہ کمانا اس کے لیے حرام ہو جائے گا نیت خراب ہونے کی وجہ سے. اور دونوں کا رزلٹ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روایت میں بیان کیا ہے، من طلب الدنیا حلالا، جس بندے نے حلال طریقے سے رزق کمایا، اور اس کا مقصد یہ ہے سوال سے بچنا، کسی کے سامنے مجھے سوال نہ کرنا پڑے، دوسرا مقصد اپنی اولاد پر، گھر والوں پر وسعت کرنے کے لیے، تیسرا مقصد اپنے پڑوسی پر مہربانی کرنے کے لیے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بندہ قیامت کے دن آئے گا، اس کا چہرہ چاند کی طرح چمکتا ہوگا، ووجہہ، اس کا چہرہ لیلۃ البدر، 14ویں رات کا جو چاند ہوتا ہے، بدر کا جو چاند ہوتا ہے، ایسا اس کا چہرہ قیامت کے دن چمکتا ہوگا جس نے اچھی نیت سے کمایا ہوگا. اور جس نے من طلب الدنیا مرائیاً مقاصراً، اپنی بڑائی ظاہر کرنے کے لیے، ریاکاری کے لیے کمایا ہے، تو لقی اللہ، اللہ سے ملے گا ایسی حالت میں کہ اللہ اس پر غصے ہوں گے. تو میرے بھائیو، وقت بہت مختصر رہتا ہے. تین عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، اس میں سے پہلا عمل جس نے رزق کمایا، پاکیزہ رزق کھایا ہے، اس کے لیے یہ گارنٹی ہے کہ وہ جنت میں داخل ہوگا. دوسرا عمل نبی علیہ السلام نے فرمایا واتبع فی سنت، سنت طریقے پر اس نے زندگی گزاری ہے، تو اس کا حشر، اس کا نتیجہ دخل الجنہ ہے. کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر طریقہ پسندیدہ ہے، ہر طریقہ قیمتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات سے بڑھ کر کوئی ذات قیمتی دنیا میں نہیں ہے. یہ بات آپ یاد رکھیں، جتنی مخلوقات پیدا کی اس میں انسان سب سے قیمتی، انسانوں میں ایمان والا سب سے زیادہ قیمتی، ایمان والوں میں برگزیدہ اور نیک اللہ کے بندے وہ زیادہ قیمتی، اس کے بعد تبعی تابعین، اس کے بعد تابعین، اس کے بعد صحابہ، اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام. سب سے زیادہ قیمتی ذات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. اور یہ سب جانتے ہیں کہ جو چیز قیمتی ہوتی ہے اس کا ایک ایک ذرہ بھی قیمتی ہوتا ہے. مثال کے طور پر جیسے سونا، گولڈ، سونا قیمتی ہے، سب مانتے ہیں کہ آج کل تو بھاؤ بھی زیادہ ہے، لوگ اس کے پیچھے لپکے ہوئے، خریدو کماؤ، خریدو کماؤ، تو قیمتی ہے. سونے کا ایک ایک حصہ، ایک ایک ذرہ قیمتی ہے، جیسے پورا سونا قیمتی ہوتا ہے، ایسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات قیمتی، اور آپ کی ذات سے نکلنے والے زندگی گزرنا کے گزارنے کے تمام طریقے اس کو قیمتی کہا جائے گا. یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر چلنے والے کو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ تم میرے محبوب بن سکتے ہو، میں تمہارے گناہ معاف کر سکتا ہوں اگر تمہاری زندگی میں میرے نبی کے طریقے ہیں، ورنہ تو تمہاری کوئی گارنٹی نہیں، بلکہ تمہارا عمل ہی قبول نہیں ہوگا اگر نبی علیہ السلام کے طریقے سے ہٹ کر اس نے بندے نے زندگی گزاری. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر طریقہ اپنی زندگی میں ہونا چاہیے، کھانے پینے کے تعلق سے، رہن سہن کے تعلق سے، اور ہر طریقہ آپ کا محفوظ رکھا گیا ہے. یہاں تک محفوظ کیا گیا ہے، میں آپ کو حدیث سناؤں بخاری اور مسلم کی، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے سامنے کوئی بات بیان کی ہے اور اس پر کوئی طریقہ اپنے انوکھا انداز اختیار کیا ہے، تو صحابہ اس حدیث کو بیان کرتے وقت وہ طریقہ بھی بیان کرتے تھے.
نبی علیہ السلام و السلام فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ایک بندہ معلوم ہے جو جہنم میں سب سے آخر میں نکالا جائے گا اور جنت میں آخر میں داخل کیا جائے گا، جہنم میں سب سے لاسٹ تو اس کو باہر کیا جائے گا اور جنت میں سب سے آخر میں اس کو داخل کیا جائے گا۔ نبی علیہ السلام نے یہ بات فرمائی، اور اس بندے کو جب جہنم سے باہر نکالا جائے گا اور اس سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جا جنت میں چلا جا، جنت میں داخل ہو جا، تو بندہ جائے گا جنت سے قریب پہنچے گا اور جنت کو دیکھے گا، وہاں کی چہل پہل، لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا، وہاں کے محلات، آوازیں، سب چیزیں دیکھ کر اس کے خیال میں یہ بات آئے گی کہ ایسا لگتا ہے کہ جنت بھر چکی ہے، جنت بھر چکی ہے، اور آ کر یوں کہے گا یا ربی فوجدتھا ملآ، یا رب اے پروردگار میں نے تو اس کو بھرا ہوا محسوس کیا، یعنی سارا بک ہے، ساری جگہ سارے کمرے بک ہو چکے ہیں، میرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، میں جنت میں کیسے داخل ہو جاؤں؟ واپس اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس حفت خل الجنہ، جا تو جنت میں داخل ہو جا۔ تو وہ بندہ یوں کہے گا اللہ تعالیٰ کے سامنے، جس کے عربی الفاظ یہ علماء سمجھ سکتے ہیں، اتسخر منی وانت الملک، آپ شہنشاہ ہو کر میرے ساتھ مذاق کر دیں، آپ شہنشاہ ہو کر میرے ساتھ مذاق کر دیں، یعنی جنت پوری بھر چکی اور مجھے وہاں جانے کی آپ بات کہہ رہے ہیں، گویا یہ تو مذاق بن چکا ہے۔ اور عبداللہ بن مسعود فرماتے کہ اس بات کو نبی علیہ السلام نے فرمایا، حتی تحیک تحیک حتی بدت نواجزہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث کو بیان کرتے وقت ایسے مسکرائے، ایسے ہنسے کہ آپ کی ڈاڑھ مبارک بھی کھل گئی اور ہم نے دیکھا کہ آپ کھل کھلا کر ہنسنے لگے۔ تو اصل مجھے یہ بتانا ہے کہ نبی علیہ السلام نے جو دین صحابہ تک پہنچایا، امت تک پہنچایا، اور اس میں کوئی انوکھا طریقہ صحابہ نے دیکھا ہے تو وہ طریقہ بھی امت کے سامنے بیان ہوا ہے۔ اتنی باتیں ساری محفوظ ہے، اتنی باتوں کو ضبط کیا گیا ہے، سب محفوظ کیا گیا ہے، اب ہماری قسمت یہ ہے کہ ہم اس کو تلاش کریں، اس پر اپنی زندگی کو ڈال دیوے، تو دخل الجنہ والا مسئلہ ہمارا ہو جائے گا۔ آخری بات، امین الناس بوائقہ، بندہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچنے دے، یہ اس کی زندگی ہے۔ تو تین کام کرنے والا، پاکیزہ رزق کھایا ہو، سنت پر زندگی گزاری ہے، اور اس کے بعد لاسٹ میں اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچنے دے، دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ کتنی عجیب بات ہے، تین کام کرو جنت میں داخل ہو جاؤ، اور نبی علیہ السلام کے فرمان میں تو کوئی شک ہو ہی نہیں سکتا ہے، آپ کے فرمان میں، اللہ کے فرمان میں کوئی کمی کوئی شک نہیں کر سکتے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جس نے اللہ اس کے رسول کی بات کو مان لیا وہ بڑی کامیابی کو پہنچ گیا، اور بڑی کامیابی وہ ہوتی ہے جس کے بعد ناکامی کا کوئی نشان تک نہیں آ سکتا ہے۔ دنیا میں کوئی بندہ محنت کرتا ہے، دو پیسے زیادہ کما لے تو بولتا ہے کہ میں سکسیزفل ہو چکا ہے، کامیاب ہو چکا ہوں، لیکن کبھی نہ کبھی اس کا پیسہ ختم ہو سکتا ہے، پھر سے ناکام اور محتاج بن سکتا ہے، لیکن اللہ اس کے رسول کی بات پر جو زندگی گزارے گا، قرآن کہتا ہے فقط فاز فوزا عظیما، اب اس کے بعد کوئی ناکامی نشانے نہیں آ سکتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں بات پوری کر رہا ہوں، اور آخر میں دوبارہ اسی بات کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ تین عمل اپنی زندگی میں لائیں، اپنے رزق پر نظر رکھیں، اپنی زندگی کے اعمال پر نظر رکھیں، اور اس طریقے سے اپنی ذات سے ہر ایک کو فائدہ پہنچانے کی عادت بنا لیوے، تو انشاءاللہ جب مریں گے تو پتہ چلے گا کہ جنت کیا چیز ہوا کرتی، اس کی حقیقت تو یہ تو سیمپل جتنے حدیثوں میں بیان کی وہ سب سیمپل ہے، نس ہموں کو شوق دلانے کے لیے، ورنہ روایتوں میں آتا ہے کہ عادت العباد الصالحین، اللہ تعالیٰ فرماتے کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے جو چیزیں تیار کر رکھی ہیں کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، کسی کان نے سنا نہیں، کسی کے دل میں ایسا خطرہ آیا نہیں، ایسی ایسی میں نے نعمتیں تیار کر رکھی ہیں۔ تو اس کے حقدار ہم اس وقت بنیں گے جب اعمال احوال زندگی کے سنت شریعت کے مطابق ہو، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی راہ پر چلائے گا جس راہ کا نبی علیہ السلام نے ہمیں فیصلہ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، کہاں سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے امن کا، ہدایت کا، نجات کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔